जिस कंपनी में वो मैनेजर थे वहां के अहले तशी लोगों के साथ इस मामले को जोड़ा जा रहा था कि जी ये अहले तशी लोगों का काम है। इल्म लोगों के पास है, लेकिन नौजवानों को इस चीज़ का नहीं पता कौन हमें अपने मकासद के लिए इस्तेमाल करता है। आपको चाहिए था कि आप अदालत की तरफ जाते, आप इदारों की तरफ रुजू करते। उस बंदे के सामने आप जो अब ये कह रहे हैं कि उस बंदे ने पोस्टर फाड़ा जिस पे दुरूद शरीफ लिखा हुआ था, अब वो बंदा तो मौजूद नहीं है, क्या पता है उसके खुदा को इन्होंने क्या कुछ कहा हो। अब तो ये बातें जो है ना, हर बंदा अपना चैनल चलाने के लिए ये बातें कर रहा है। मुझे सब्सक्राइब कर दें जी, मुझे लाइक कर दें, मुझे कमेंट करना मत भूलिए, वो नए नए ट्विस्ट ला रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, मैं आपका मेज़बान अब्दुल तवाब। शान सियालकोट पर आज हम डिस्कस करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं जनाब शेख वकास अहमद साहब, एमफिल स्कॉलर है हमारे साथ। आइए गुफ्तगू का बाकायदा आगाज़ करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं आप? वालेकुम सलाम। सर, शान सियालकोट के हवाले से बहुत सारी चीज़ें सामने आ रही हैं। फ़र्ज़ महल इसको बहुत सारे लोग मज़हब के साथ जोड़ रहे हैं, तो आप इस हवाले से क्या कहना चाहेंगे कि कोई मजहबी लोग थे जिन्होंने ये काम किया है, ये कारनामा सर अंजाम दिया है? मज़हब का मैं नहीं समझता कि इसमें मज़हब का उन्सुर इन्वॉल्व है। लोग तो यही इसी चीज़ की तरफ जा रहे हैं कि जी वो उन्होंने मज़हब की उसने बेहुरमती की है जी, दरूद शरीफ लिखा हुआ था उसने वहाँ से उठा के फाड़ के फेंका है, लोग मुश्तहिल हुए और उन्होंने जाके उसके ऊपर धावा बोल दिया और उसको मार दिया। एक और बात भी थी ना सर कि उनका ये कहना है, लोगों का ये कहना है कि इन्होंने दरूद पाक को उखाड़ फेंका जो स्टिकर था, और कुछ लोगों का ये कहना है कि जी वो अरबी दान नहीं थे, वो अरबी देखिए ना, समझते नहीं। मेरी बात सुने ना। अब आप मुझे एक बात बताएं, आपके पास एक बच्चा आता है जो पढ़ा लिखा हुआ नहीं है, बिल्कुल भी नहीं पढ़ा लिखा हुआ, ठीक है, और वो आप उसको जो घर से चीज़ें पता चलती हैं, थोड़ी बहुत कहीं ना कहीं उसने कुरान पाक देखा होता है, उसको पता होता है कि ये अरबी लिखी हुई है। उसके अलावा बाकी जो अगर हजूर पाक सल्लम की ज़िंदगी पे, उनकी सीरत पे कोई किताब लिखी हो जिसमें अरबी का अंसर ना हो, या कुरान पाक ऐसा जिसमें सिर्फ कुरान पाक का तर्जमा हो, तो वो तो उस बच्चे को नहीं पता चलना ना। अगर तो आप इस तरह की बातें करेंगे तो मैं आपको कहता हूँ आप जाएं, ये जो पकोड़े बेचने वाले लोग हैं, ये जो जलेबियाँ बेचने वाले लोग हैं, सबको मारें आप। हमारे स्कूल की जो बुक्स होती हैं, बच्चों की नोट्स बुक होती हैं, हमारी जो किताबें होती हैं, किस पे क्या चीज़ लिखी है, हमारी अखबारों के ऊपर क्या लिखा होता है। तो आपने कभी किसी को जाके कत्ल किया है? अगर आप पढ़े लिखे हैं तो आप इस चीज़ को बर्दाश्त करते हैं। क्यों? बंदे की नीयत की बात होती है, किसने जान के किया है, किससे सहवन हुआ है। तो अब एक बंदे को पता ही नहीं है ये क्या चीज़ लिखी हुई है, तो उसका मैं नहीं समझता कि वो कहीं पे जवाबदेह है कि भाई उसने ये क्या कर दिया। एक बंदा उसको पता है कि भाई ये मैं क्या कर रहा हूँ, अगर वो इस तरह का करता है, आप फिर स्ट्रेट फॉरवर्ड जाएं यार, एक उसका वीडियो पैगाम बता दें उस वक्त। अच्छा, एक और बात सर, एक और चीज़ जो बिल्कुल तकरीबन सोशल मीडिया पे ये चीज़ बड़ी वायरल है कि अहले तशी लोगों के साथ इस मामले को जोड़ा जा रहा था कि जी ये अहले तशी लोगों का काम है, उन्होंने कोई इस तरह के कोई उनके मकासद थे, कोई ज़ाती मकासद। मैं आपको बताऊं, ना किसी अहले तशी का काम है, ना देवबंद का काम है, ना अहले सुन्नत का काम है, ना अहले हदीस का काम है, ये किसी का काम नहीं है। ये इस वक्त जो है ना, इन चीज़ों की तरफ लोगों को एनार्की की फ़िज़ा पैदा की जा रही है कि ये लोग इस चीज़ को ये समझें कि ये उन्होंने किया है, ये उसने किया है, ये बरेलवियों ने किया, ये देवबंदी ने किया, ये अहले हदीस ने किया। ये तो अब इसके पीछे जो थिंक टैंकर है ना, जो पेट वाले थिंक माजरत के साथ, जो पेट वाले हैं, जिन्होंने पेट की खातर अपना मज़हब बनाना होता है, पेट की खातर बातें करनी होती है, ये वो लोग अपनी जो है ना अभी हंडिया चलाने की कोशिश कर रहे हैं। पाकिस्तान के अंदर माशाअल्लाह तालीम बहुत बहुत ज़्यादा है, इल्म लोगों के पास है, लेकिन नौजवानों को इस चीज़ का नहीं पता कौन हमें अपने मकासद के लिए इस्तेमाल करता है। अब देखें, मैं और आप बैठे हुए हैं, मेरी आपसे कोई रंजिश हो सकती है, मुझे कतन किसी तीसरे बंदे को इन्वॉल्व करके आपसे वो बदला नहीं लेना चाहिए, और अव्वल तो नाउज़ुबिल्लाह मिन ज़ालिका मुझे लेना ही नहीं चाहिए। हम जिस नबी के उम्मती हैं, वो हमें बार बार दर्स देता गया है कि माफ़ करना, माफ़ करो। अगर तुम्हें कोई गाली दे देता है जो तुमसे बर्दाश्त नहीं होती, तुम कहते हो कि मैं अपनी इज़्ज़त की खातिर नहीं बर्दाश्त करता, इसको मारूंगा, उसके मतलब भी हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं कि जो इज़्ज़त आपकी इस दुनिया में घटेगी, उससे कई हाँ गुना ज़्यादा रोज़े महशर में आपको इज़्ज़त दूंगा, मेरी खातिर उसको माफ़ कर दो। हम तो उस नबी के उम्मती हैं। कुछ फैक्ट्रीज के हवाले से भी कहा जा रहा है कि जिस कंपनी में वो मैनेजर थे वहाँ पे जो लोग काम कर रहे थे वो टाइम पे नहीं आ रहे थे, उन लोगों के साथ वो बड़े सख्त रवैये में था वो बंदा,
اور موصوف نے 2 بندوں کو کمپنی سے فارغ بھی کیا، چونکہ وہ ایز اے مینیجر وہاں پہ ڈیوٹی سر انجام دے رہا تھا، تو ان کے ساتھ بڑا سختی سے پیش آتا تھا. تو انہوں نے جو اس کمپنی کے اندر ملازم تھے، امپلائی تھے، انہوں نے مل کے ایک پلان بنایا، اس کے بعد اس کو رفع دفع کر دیا. تو یہ اس پہ آپ کا کیا کہنا ہے؟ یہ حقیقت ہے؟ دیکھیں تو آپ صاحب، میں آپ کو سمپل اور سادہ الفاظ میں کچھ باتیں بتاؤں. یہ اس ملک کے اندر ایک ہی کمپنی نہیں ہے جس کا مینیجر بڑا سخت ہے. میں حقیقتاً آپ کو بتا رہا ہوں، آپ پریکٹیکلی جائیں، وزٹ کریں، سوسائٹی کے اندر آپ گھومیں، لوگوں سے ملیں، کوئی بھی بندہ ایسا نہیں ہے جس کے اوپر ظلم نہیں ہو رہا. تو آپ کیا سب کو قتل کرنا شروع کر دیں گے؟ مطلب یار کامن سینس ہے نا، آپ سب کو مارنا شروع کر دیں گے کہ وہ بندہ سخت مزاج ہے اس کو مارو. یار علم اس کو دو، اس کو علم دو تاکہ وہ فرق کر سکے اچھا کیا ہے، برا کیا ہے، جائز کیا ہے، ناجائز کیا ہے. وہ بندہ یہ اب تو یہ باتیں جو ہے نا، ہر بندہ اپنا چینل چلانے کے لیے یہ باتیں کر رہے ہیں. مجھے سبسکرائب کر دیں جی، مجھے لائک کر دیں، مجھے کمنٹ کرنا مت بھولیے. وہ نئے نئے ٹوسٹ لا رہے، ایسی بات نہیں. میں حقیقت بات کرتا ہوں. میری بات سنیں آپ، کہ یہاں پہ جو چیز میں آپ سے ڈسکس کر رہا ہوں، کہ آپ نے خود سوشل میڈیا پہ بھی سنا ہوگا، دیکھا ہوگا کہ کچھ چیزیں اس طرح کی سامنے آ رہی ہیں. میں نے آپ کہ اس کا تعلق کہیں نہ کہیں حقیقت سے ہے یا نہیں ہے. جسٹ آپ اس پہ آپ اپنا خیالات کا اظہار کریں کہ اس میں حقیقت ہو سکتی ہے یا یہ بھی ایک فراڈ ہے. یار جب بندہ کسی سے کوئی بدلہ لینا چاہتا ہے نا، تو وہ مذہب کو بھی ایز اے ٹول استعمال کر سکتا ہے. تو مطلب یہ ہوا کہ وہ ہو سکتا ہے، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. جب کسی نے ٹھان لی نا کہ میں نے اس سے بدلہ لینا ہے، تو وہ کچھ بھی کر سکتے، کسی بھی حد تک جا سکتا ہے. ہم لوگ کون سے اتنے اسلام کے قریب ہیں کہ ہمیں اپنا ایک قدم اٹھاتے ہوئے، ایک سانس لیتے ہوئے ہم اس دور کو سوچیں جو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم گزار کے گئے ہیں یا ہمیں پریچ کر کے گئے ہیں. اللہ ہم سب کو ہدایت دے کہ ہم ان کی تعلیمات پہ عمل پیرا ہوں اور اپنی زندگیوں کے اندر وہی دور لائیں جو وہ گزار گئے ہیں. کہنے کا مطلب یہ ہے کہ لوگ تو اس طرح کا ٹول استعمال کریں گے، مذہب کے نام پہ کریں گے. ہم لوگ تو وہ لوگ ہیں جنہوں نے، ہمیں کلمہ جو ملا ہے، کلمہ ہم نے پڑھا ہے، ہم نے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا نہیں ہے، ہم نے ان کو دیکھا نہیں ہے. ہم بغیر دیکھے مسلمان ہوئے. اگر ہم دیکھ لیتے تو ہمارے ایمان کی طاقت اور ہوتی. اچھا، اگلی بات کہ جب آپ کے پاس ادارے موجود ہیں، عدلیہ آپ کے پاس موجود ہے، آپ کو انصاف دلوانے کے لیے آپ کو ریاست نے آپ کو مخصوص ایک کرائٹیریا دیا ہوا ہے کہ اس میں آپ یہ کام کر سکتے ہیں. اگرچہ آپ کو کہیں پہ کچھ چیز نظر آ رہی ہے تو آپ کو چاہیے تھا کہ آپ عدالت کی طرف جاتے، آپ اداروں کی طرف رجوع کرتے، بجائے اس کے کہ سیدھا وہ وار کرتے ہیں اور اس کو قتل کر دیتے ہیں. تو اس پر آپ کا کیا نظریہ، آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ یار یہ اسٹیٹ کی ذمہ داری ہے. آپ کے ساتھ کوئی بھی جو ہے نا انصافی ہوتی ہے، آپ کے اس ایک آئین کے مطابق آپ کو اختیار حاصل ہے کہ آپ اپنی معزز عدالتوں میں پیش ہوں، اپنا کیس وہاں پہ پٹ اپ کریں کہ جی ہمارا اس بندے کے ساتھ یہ مسئلہ ہے. عدالتیں اس کے اوپر انصاف دیں گی آپ کو. اس میں تو کوئی مسئلے والی بات ہی نہیں. تو جب آپ قانون اپنے ہاتھ میں خود لینے کی کوشش کریں گے، آپ خود قانون لے کے اپنے لیے آپ قانون آسان کر دیں، اس بندے کے سامنے آپ جو اب یہ کہہ رہے ہیں کہ اس بندے نے پوسٹر پھاڑا جس پہ درود شریف لکھا ہوا تھا، اب وہ بندہ تو موجود نہیں ہے، کیا پتہ ہے اس کے خدا کو انہوں نے کیا کچھ کہا ہو. ہمیں تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ تعلیم ہے کہ کافروں کے خدا کو بھی برا بھلا نہ کہو. کیوں؟ بدلے میں وہ آپ کے خداؤں کو برا بھلا کہیں گے، جو کہ عتق امیز ہے، جو ہمیں برداشت نہیں ہوتا. اور باقی 2 بندوں کی آپس کی لڑائی کو مذہب کا نام دے دیں، آپ ملک کے اندر انارکی پھیلا دیں. یار اس ملک کے اندر پہلے ہی حالات ایسے بن چکے ہیں کہ کوئی بھی بندہ یہاں پہ اپنے آپ کو سیکیور فیل نہیں کر رہا. اور اوپر سے ایک یہ والی بات رہ گئی تھی. آپ لب آزاد چینل کے دیکھنے والوں کو پیغام کیا دینا چاہیں گے؟ جتنے بھی بھائی دیکھ رہے ہیں ان کو میرا یہی پیغام ہے، خوش رہیں، خوشیاں بانٹیں، اپنے پاس جو علم ہے اس پہ عمل کی کوشش کریں. کبھی بھی کسی کے مذہب کو برا بھلا مت کہیں. آپ اگر اپنے مذہب پہ ڈٹے ہوئے ہیں، آپ کو پتہ ہے یہ آپ کا ایمان ہے، آپ اپنے کردار سے ایسے بن جائیں کہ لوگ آپ کے پاس آئیں، آپ سے پوچھیں کہ آپ کس مذہب سے تعلق رکھتے ہیں. جی تو ناظرین اکرام، یہ ہمارا مختصر سا پروگرام آپ کی خدمت میں ہم نے پیش کیا. چونکہ یہ ثانیہ سیالکوٹ جو ہے، یہ نہ صرف ایک فرقے یا نہ صرف کسی ایک مکتب فکر کو نقصان دے رہا ہے، بلکہ اس کو ہم اگر دیکھیں تو یہ ملکی سطح پر، یہ ریاستی سطح پر، یہ ہمارے ملک کو نقصان ہے.
ہماری ریاست کو نقصان ہے، ہم لوگ کس لیول تک جا سکتے ہیں، اس کا فیصلہ کون کرتا ہے؟ آپ کرتے ہیں۔ اگر کہیں بھی کسی بھی جگہ پر ایسا کوئی معاملہ دیکھتے ہیں تو ریاست نے آپ کے لیے قانون وضع کر دیا ہوا ہے کہ آپ قانون کی طرف جائیں، آپ کچہری کی طرف جائیں، آپ کورٹ کی طرف جائیں۔ اگر آپ کا معاملہ وہاں پہ نہیں سنا جاتا، اس کے بعد پھر اگلا قدم آپ احتجاج کی صورت میں کوئی اس طرح کا معاملہ کرنا چاہتے ہیں، وہ ایک الگ ایشو ہے۔ اگر آج کا پروگرام آپ کو ہمارا پسند آتا ہے تو لازمی طور پہ آپ نے اس پروگرام کو لائک کرنا ہے اور شیئر کیجیے گا۔ تو اس وقت دیجیے اجازت عبدالتواب کو، نیکسٹ پروگرام میں ملیں گے، تب تک کے لیے خدا حافظ۔